اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارشاد ہیلتھ سینٹر کی طرف سے حکیم ارشاد سین تمام ناظرین کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کی ہماری ویڈیو، جیسا کہ آج کل سردی کا موسم ہے اور سردی کی شدت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اور اس سردی کی وجہ سے ہمارے جسموں پر بہت سے اثرات پڑتے ہیں، مثلا نزلہ زکام، کھانسی اور موسمی بخار ہو جاتا ہے۔ اس موسمی نزلہ زکام، کھانسی، بخار کے لیے ایک بہترین ٹوٹکا بتاؤں گا، ایک بہترین گھریلو نسخہ بتاؤں گا کہ جس کے چند دن استعمال کرنے سے نزلہ زکام اور بخار کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا اور اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائیں گے۔ صرف چند چیزیں ہیں، کسی بھی قریبی پنسا سٹور سے آپ کو بآسانی مل جائیں گی۔ نسخہ نوٹ فرما لیں۔ نمبر 1 پر سونف ہے، آپ نے لینی ہے 20 گرام۔ نمبر 2 پر دار چینی لینی ہے 20 گرام، اور نمبر 3 پر ملٹھی لینی ہے 20 گرام۔ یہ 3 قسم کی چیزیں ہیں، تینوں کو لے لیں۔ لینے کے بعد صاف کر لیں اور 2 گلاس پانی کے ڈال کر کسی بھی برتن میں اس کے اندر یہ چیزیں ڈال دیں اور ہلکی آنچ پر پکائیں۔ پکاتے جائیں جہاں تک کہ خشک ہو کر 1 گلاس پانی کا بچ جائے۔ تو اس کے اندر آپ نے 20 گرام شہد ڈالنا ہے اور اس کو مکس کر کے کسی بھی کانچ کی بوتل میں محفوظ کر لیں۔ یہ آپ کا کھانسی کا سیرپ تیار ہو گیا، نزلہ زکام کی دوائی تیار ہو گئی اور موسمی بخار کی میڈیسن تیار ہو گئی۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ بچوں کے لیے صبح دوپہر شام 1 چمچ اور بڑوں کے لیے 2 چمچ صبح دوپہر شام استعمال کروانی ہے۔ تو انشاءاللہ 1 سے 2 دن کے اندر ہی پرانے سے پرانے نزلہ زکام، کھانسی اور بخار کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا اور اللہ پاک آپ کو شفا عطا فرمائیں گے۔ چاول، پراٹھا، کھٹی ٹھنڈی چیزوں سے پرہیز کرنا ہے، باہر کے کھانوں سے پرہیز کرنا ہے، تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو مکمل شفا عطا فرمائیں گے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہماری ویڈیو کو لائک کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ہماری ہر ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ اللہ پاک آپ کو، آپ کی فیملی کے لیے، آپ کے بچوں کے لیے، آپ کے عزیز و اقارب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، صحت کاملہ عطا فرمائے۔ جزاک اللہ واسنا الجزا۔